العرب بنات علينا يا جدعان. اوه يا لبس جن. اه يا اللايت تعالي نقرا بقى 150 روپیہ لے گا ہاں دیکھ کے 200 کے اپن چالو کرا کوئی پرابلم کا ہے بڑا تالیز نہ ہے تیلا ٹائر نہیں ہے چلل کشی ٹائر او ٹائر لیٹر سے سانگت نہیں ٹائر لاوائے جو تمہیں کٹنا الپنڈا دھرون انلی اسال ہاں یہ تو سٹارٹر میں پوائنٹ ہوتا ہے 150 روپیہ لے گا برابر تو ٹائر لاوائے جائے گا بس بس اگلی دن سے کہیں